میری آپ سے گزارش ہے، یہ میری ساس بیٹھی ہوئی ہیں بزرگ جو ہیں، اور میرے کوئی سہارا نہیں ہے، ان کی چیز کی دکان ہے جو ہمارے ان کے گھر سے چیز کی دکان سے ہمارا گزارا ہوتا ہے۔ میری گلی میں دو لڑکے ہیں، وقار اور اس کا چھوٹا بھائی وقار فاٹا، یہ دونوں آئے دنوں گلی میں بدماشی کرتے ہیں۔ یہ ہماری دکان میں سگریٹ لینے آئے، سگریٹ مہنگا اور نہ ہونے کے باوجود انہوں نے میرے ساس سسر سے بدتمیزی کری۔ میں باہر نکل کے آئی تو انہوں نے اسے کہا کہ کیا نام ہے، تو کون ہوتی ہے بولنے والی؟ تو میں نے بولا میں گھر کی بہو ہوں، تو آپ یہ بتائیں کہ کیا نام ہے، یہ بدماشی دکھا کے میرے ساس سسر، میرے سسر بہت بزرگ ہیں، انہوں نے ان پہ ہاتھ اٹھانا چاہا، گالی گلوچ کی، پھر میں ان کے گھر میں گئی تو اس کی امی بیماری کا ناٹک کر کے، یہ بہت ناٹک بازی کرتی ہے، اور گر گئی۔ اس کی بہن کو میں نے بولا دیکھیں یہ گالی گلوچ کر رہا ہے، ذرا اس کو سمجھائے۔ اس کی بہن نے بولا، اس کی بہن شمیم بانو، اس نے مجھے بولا کہ کیا نام ہے تم گھر جاؤ اور کیا نام ہے میں سمجھا دوں گی۔ میں آ گئی، دوسرے دن پھر صبح میں یہ سگریٹ اس نے کسی اور سے منگوایا، میدان میں اس کے اپنے رشتے دار ہیں تو اس سے منگوایا، سگریٹ نہ ہونے کے باوجود اس نے اپنے گھر کے آگے سے ہی گالی دینا شروع کر دی میری ساس کو۔ میری ساس نے کہا بیٹا نہیں ہے سگریٹ، تو دوبارہ گالی دی۔ جب میں ان کے گھر میں شکایت کرنے گئی تو اس کی بہن اور وہاں اس کی اماں بیمار کا ناٹک کر کے آگے دروازے پہ، باخدا گھر میں میرا آدمی کوئی نہیں تھا، صرف ہم ساس اور بہو کے علاوہ میرے گھر میں کوئی آدمی نہیں ہے۔ پھر دوسرا وہاں سے اس کا چھوٹا والا بھائی آیا وقاص خوب کاٹا، جو رینجرس میں دو دفعہ گرفتار ہو چکا ہے ڈکیتی کے چکر میں، یہ محلے والوں کو دھمکاتا ہے اور گالی گلوچ کر کے مار پیٹ سے یہ لوگ اپنی بدماشی دکھاتے ہیں۔ جب میں نے بیچ بچاؤ کرایا، گالی گلوچ دے میرے دیور آیا، تو اس نے میرا دوپٹہ اتارا، میری عزت پہ ہاتھ ڈالا اور میری چین گر گئی اور اس کے ہاتھوں میں آ گئی۔ پھر محلے والوں نے کیا نام ہے، محلے والا کوئی بھی نہیں بولا، میں ہار کے مادر مومن مومن اویر بھائی ان کے پاس گئی شکایت کرنے۔ انہوں نے مجھے وہاں اپنے کارکنوں کے پاس بھیجا، میں ان کے پاس گئی، انہوں نے بولا، انہوں نے سمجھایا اس کو وقاص اس کانٹے کو، پیار سے سمجھایا، اس پہ ہاتھ نہیں لگایا، تو آ کے بدتمیزی کرنے لگے کہ کیا نام ہے اس کی، ان کی خواتین کہ کیا نام ہے یہ ایسا ہے ویسا ہے، مٹھائی بانٹو محلے میں تم نے بٹھوا دیا، اور باخدا یہ جو مہاجر قوم مومن کے ہیں انہوں نے ان کو ہاتھ تک نہیں لگایا اور پیار سے سمجھایا کہ بھائی کیا نام ہے محلے میں رہ کے ایسا نہیں ہوتا ہے، کہ وقار اور یہ اس کا چھوٹا بھائی وقار خوب کاٹا متحدہ قوم مومن کے کارکن ہیں، اور گلی اور محلے میں بدماشی دکھاتے ہیں اور قوم حیران پھیلاتے ہیں اپنی بدماشی سے، برائے مہربانی مجھے انصاف دے، اور کیا نام ہے میری ساس بیچاری اکیلی رہتی ہیں، یہ دھمکا دھمکا کے جا رہے ہیں، آپ محلے والوں سے پوچھ لیں، اس کی ماں جو ہے وہ بار بار بیماری کا یہ بولتی ہے کہ میرے کو یہ ہو رہا ہے، اپنے بیٹوں کو بچا لیتی ہے۔ شکریہ، پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ۔